बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक शाह आसिफ तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम को देखने के लिए, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। इमरान खान साहब की मंजी ठोक दी गई है। इमरान खान साहब को बिल्कुल खुड्डे लैन लगाने का तमाम तर मंसूबा बना लिया गया है। कल की तारीख के अंदर पार्लियामेंट का मुश्तरका हंगामी इजलास भी तलब कर लिया गया है और इस इजलास के अंदर बड़े ही अहम फैसले होने जा रहे हैं। इस इजलास के अंदर तमाम तर जो फैसले होंगे वो इमरान खान के सियासी कैरियर, सियासी मंसूबे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसका जो आइंदा का मुस्तकबिल होगा वो काफी हद तक खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये इजलास सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंटेरियन, पीडीएम की हुकूमत और मुश्तरका इत्तेहादी जमातों का ही नहीं, बल्कि इस इजलास के अंदर जो ताकतवर हलके हैं उनका भी काफी हद तक इस इजलास के साथ बड़ा अहम कनेक्शन है, बड़ा अहम दारोमदार है। और फैसले क्या होंगे, क्या फैसले होने जा रहे हैं, किस तरह इमरान खान साहब को बिल्कुल जो है वो एक दीवार के साथ और बिल्कुल इमरान खान साहब को अनसक्सेसफुल, नाकाम करने की मंसूबाबंदी बना ली गई है। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी से कर लीजिएगा, ताकि जो अपडेट्स मैं बताने जा रहा हूं और इसके बाद जो अपडेट्स आएंगी वो सब के सब आप तक पहुंचती रहें। इसी तरह आप तमाम तर अपडेट से बर वक्त आगाह रह सके। नाज़रीन किराम, इमरान खान साहब के ऊपर आज के दिन के अंदर तकरीबन मजीद 4-5 मुकदमात दायर किए गए हैं। इस वक्त इमरान खान साहब पाकिस्तान के वो सियासी लीडर हैं कि जिनके ऊपर दहशतगर्दी, चोरी, करप्शन और दीगर बहुत से कत्ल गारत के और बहुत से इमरान खान साहब के ऊपर मुकदमात दर्ज किए गए हैं और इन मुकदमात की तादाद 101 हो चुकी है। और ये 101 मुकदमात इतने ज्यादा मुकदमात हैं और इतने मुकदमात किसी सियासी लीडर के ऊपर नहीं बने या बनाएगी। अगर इमरान खान साहब किसी एक मुकदमे के अंदर भी गिरफ्तार हो जाते हैं तो फिर 101 मुकदमात में इमरान खान साहब को कभी एक से दूसरे, कभी दूसरे से तीसरे, कभी तीसरे से चौथे, इसी तरह करते करते 101 मुकदमात के लिए मुख्तलिफ थानों और कचहरियों के अंदर जाना पड़ेगा। और शायद तब तक इमरान खान साहब अपनी जहनी सलाहियत जो है, जहनी कुव्वत जो है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एक मायार पर है, एक अरूज पर है, वो तमाम तार वो चीजें खत्म हो जाएंगी। कल की डेट के अंदर जो इजलास होने जा रहा है वो इजलास क्या होगा, फिर हम बात करेंगे कि इस मुल्क के अंदर अदल इंसाफ का मायार क्या रह चुका है, कितने अरबों खरबों रुपए आज ये इंसाफ बिकना शुरू हो चुका है। जो जजेस साहिबान है, माजरत के साथ सबकी बात नहीं करूंगा, आज मोहम्मद खान भट्टी साहब की एक वीडियो वायरल हुई। वो मोहम्मद खान भट्टी जो वज़ीर-ए-आला पंजाब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के ओहदे पर रह चुके हैं और फिर जब उनकी जो करप्शन की दास्तानें सामने आई तो वो इस मुल्क को छोड़कर बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे तो उन्हें एंटी करप्शन ने गिरफ्तार कर लिया था और इस वक्त वो अदारों के कस्टडी के अंदर है। अदारे उनसे तहकीकात कर रहे हैं, पुलिस, एंटी करप्शन और दीगर जो अदारे हैं वो इनसे तहकीकात कर रहे हैं, इनसे पूछ रहे हैं। और आज की डेट के अंदर मोहम्मद खान भट्टी की जो एक वीडियो वायरल हुई है, उस वीडियो के अंदर जो हुशरबा और तहलकाखेज जो इंकशाफात सामने आए हैं कि किस तरह उन्होंने कहा कि पता नहीं कौन कौन से, उन्होंने 3-4-5 जजेस का नाम लिया और एक चीफ जस्टिस का भी उन्होंने एक मुकालमा किया, एक चीफ जस्टिस का भी उन्होंने नाम लिया और कहा कि एक चीफ जस्टिस हैं, मुहातिब किया एक चीफ जस्टिस को कि ये जो लोग हैं ये अपने पेपर साइन करवाने के लिए, पेपर वर्क के लिए ये अपने अपने जो है वो हिस्से लेते रहे हैं, ये अपनी डिमांड्स पूरी करवाते रहे और इनका मिशन ये था कि इमरान खान साहब के खिलाफ कोई भी फैसला नहीं आना चाहिए, इमरान खान के हक में तमाम फैसले आने चाहिए। और आज तक वो रीत बरकरार है, मैं देख रहा हूं वो रीत बरकरार नजर आ रही है। मैं किसी आला की, किसी जजेस की खुदा न खास्ता तौहीन करने की सोच नहीं सकता, क्योंकि इस दौर के अंदर अगर आप कुछ बात कहते हैं तो गले पड़ जाती है। तो ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता कि हमारी अदलिया जो है या तो वो बिकती हो या फिर उनके ऊपर इस तरह का कोई इल्जाम हो। मैं ये नहीं कहता, मैं ये जरूर कहूंगा कि 101 मुकदमात के अंदर मतलूब इमरान खान साहब को कभी एक अदालत इमरान खान साहब के वारंट
جاری کرتی ہے، دوسری عدالت عمران خان صاحب کو طلب کرتی ہے، تیسری عدالت جو ہے وہ عمران خان صاحب کے وارنٹ کو معطل کر کے عمران خان صاحب کو یہ کہتی ہے کہ آپ اب گاڑی کے اندر بیٹھیں اور عدلیہ کے جو سٹاف ہیں، عدلیہ کے جو لوگ ہیں، عملہ ہے، وہ گاڑی میں آ کر آپ کی حاضری لگوائے گا۔ جبکہ اگر اس ملک کا قانون کا معیار یہ رہ چکا ہے کہ اگر آپ کسی شخص کے خلاف درخواست دیں تھانے میں تو 3 ملازم شام کو اس کے گھر پہنچ کر گھسیٹتے ہوئے، رسوا کرتے ہوئے گلی محلوں کے اندر اسے تھانے لے جا کر بند کر دیں گے۔ لیکن عمران خان صاحب کے اوپر 101 مقدمات ہو چکا ہے۔ عمران خان صاحب خود کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر امیر اور غریب کے لیے قانون ایک جیسا ہوگا، جبکہ عمران خان صاحب کے اوپر 101 مقدمات بن چکے ہیں۔ نہ عمران خان صاحب گرفتاری دے رہے ہیں، قانون کو اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ مجھے قانون پکڑ نہیں سکتا، نہ میں گرفتاری دوں گا، اور جبکہ ہمارا جو قانون ہے وہ عمران خان صاحب کو پکڑنے کے لیے قاصر ہے۔ شاید اس کے پاس فیسلٹیز نہیں ہیں، حالانکہ ہیں، یہ بات نہیں ہے کہ نہیں ہے، لیکن یہ عمران خان صاحب کو گرفتار نہیں کر پا رہے یا نہیں کرنا چاہتے۔ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر قانون 2 طرح کے ہیں، غریب کے لیے اور ہے اور امیر کے لیے اور ہے۔ جب یہ بڑے مگرمچھ، بڑے سیاسی لوگ گرفتار ہوں گے تب پتہ چلے گا کہ اس ملک کے اندر اندھیر نگری نہیں ہے، بلکہ انصاف برابر چلتا ہے، انصاف ملتا ہے، انصاف بکتا نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، محمد خان بٹی کی اس ویڈیو نے جو آج ایک فضا پیدا کی ہے وہ تو بالکل حیران کن ہے۔ کل پارلیمنٹرین کا جو ہنگامی اجلاس ہے مشترکہ، اس کے اندر جو فیصلے ہونے جا رہے ہیں اس سے پاکستان تحریک انصاف بری طرح ڈیمیج ہونے جا رہی ہے۔ عمران خان صاحب کو کھڈے لگانے کا تمام تر جو منصوبہ بنایا گیا تھا، پیپر ورک کمپلیٹ ہو چکا ہے، اور کل یہ تمام تر یہ قوانین جو بنانے جا رہے ہیں، یہ تمام کے تمام وہ جو فیصلے ہوں گے یہ پارلیمنٹ کے اندر پیش کر دیے جائیں گے۔ اس کے اندر سب سے بڑا اور سب سے طاقتور حلقوں کو خوش کرنے کے لیے یہ ایک فیصلہ کیا گیا، اور بہت اچھا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ فیصلہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں بلکہ تمام سیاسی جماعتوں کے اوپر لاگو ہونا چاہیے، ہر ایک پاکستانی کے اوپر لاگو ہونا چاہیے کہ پاکستان کا سب سے بڑا جو ادارہ ہے فوج پاکستان، اس کے اوپر بہتان لگانا، اس کے اوپر الزام لگانا، اسے نازیبا الفاظ کے ساتھ کسنا، اسے جو اس کی ساکھ کو متاثر کرنا، اس کے اوپر طرح طرح سے الزام لگا کر اس کے خلاف ٹرینڈ چلانا، اس کے خلاف پروپیگنڈا کرنا، یہ جو کارکنان ہیں کسی بھی جماعت سے تعلق ہو، اس وقت تو پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں یہ تو برے طریقے کے ساتھ کھلم کھلا جو ہے اپنے اداروں کو تنقید کا نشانہ بنانا، اسپیشلی افواج پاکستان کو، ہر ایک جنرل کو، ہر ایک آفیسرز کو، اور اسپیشلی آرمی چیف کو، جس طرح یہ کارکنان پاکستان تحریک انصاف کے بری طرح سے ٹرینڈ چلا کر پاک آرمی کی ساکھ کو دنیا کے اندر نقصان پہنچا رہے ہیں، یہ ہمارے لیے بڑی شرم کی بات ہے۔ اس حوالے سے بھی کل قانون بننے جا رہے ہیں کہ اگر آج کے بعد اگر فوج پاکستان کا نام لے کر یا فوج پاکستان کے کسی بھی افیسرز، آرمی چیف یا فوج پاکستان ادارے کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی جو کوشش کرے گا، اس کے اوپر مقدمات بنا کر اسے اندر کر دیا جائے گا، اور فوج پاکستان ہی ان لوگوں کے اوپر پھر مقدمات درج کرے گی۔ دوسرا قانون یہ کل فیصلہ کیا جائے گا کہ پنجاب پولیس کو، یہ کوئی بھی پولیس جو ہے، چاہے وہ KPK کی ہے، چاہے وہ سندھ کی ہے، چاہے پنجاب کی ہے، اسلام آباد کی ہے، اگر ان لوگوں کے اوپر ہاتھ اٹھایا جائے گا، اگر کوئی سیاسی کارکن، سیاسی رکن، پاکستان تحریک انصاف کا رکن اگر ہاتھ اٹھائے گا تو پھر ان لوگوں کو ہاتھ توڑ دے پولیس کو پھر فری ہینڈ دے دیا جائے گا۔ تیسری بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو چیزیں ڈسکس ہوتی رہی ہیں آج سارا دن، وہ یہ بھی ہے کہ اس وقت موجودہ PDM کی مشترکہ جو اتحادی جماعتیں اس بات پر زیر غور ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بین کر دیا جائے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر 101 مقدمات ہیں، عمران خان صاحب کے اوپر توشہ خانہ، کرپشن، بہت سے دیگر جو کیسز ہیں۔ عمران خان صاحب ملک کے اندر افراتفری، انتشار پھیلا رہے ہیں، اور جس طرح MKM کے کسی دور کے اندر انہوں نے بھی کراچی کے اندر ایک اپنے گھر کے باہر وہ ایک پروپیگنڈا شروع کیا تھا کہ انتشار پھیلایا تھا، اسی طرح عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب زمان پار کے باہر جو انہوں نے ایک جمگٹھا بنایا ہوا ہے، اب PDM نے کہہ دیا ہے، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کہہ دیا ہے کہ ہم اس گند کو، اب جو گند زمان پار کے باہر ہے، ہم اس گند کو ختم کریں گے، اس گند کو اکھاڑ پھینکیں گے۔ یقیناً پاکستان جو ہے ایک پاورفل ملک ہے، اس کے پاس ادارے ہیں، اس کے پاس فیسلٹیز ہیں، اس کے پاس وہ تمام تر چیزیں موجود ہیں کہ یہ کسی بھی حالات کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، یہ ادارے رکھتے ہیں۔
اور عمران خان صاحب کو اگر ان لوگوں نے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تو یقیناً پھر عمران خان صاحب بے بس ہو جائیں گے، اور اتنی طاقت کارکنان کے اندر نہیں ہے، کیونکہ یہ جو کارکنان ہیں یہ وقت آنے پر پھر ساتھ چھوڑ کر بھاگتے ہوئے بھی ہم نے دیکھے ہیں، چاہے کتنا سے کتنا پاپولر لیڈر ہو، پھر جو ہے پھر عوام جو ہے وہ پیچھے ہٹ جاتی ہے، عوام کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس ملک کے لیے کون بہتر ہے کون بہتر نہیں ہے۔ پارلیمنٹ کا کل جو اجلاس ہوگا یہ بڑا عام ہے، اس کے اندر جو فیصلے ہوں گے یہ پاکستان تحریک انصاف کا سیاسی جو کیریئر ہے بری طریقے سے ڈیمیج ہونے جا رہا ہے۔ آپ کیا رائے دیتے ہیں ضرور دیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر لیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔